हेलो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शायद मुफ्ती साहब फ़ोन नहीं उठा रहे हैं सुबह से आप। मैं गाड़ी चला रहा था, अभी भी गाड़ी चला रहा हूँ। अच्छा, बोलिए। बस ऐसे ही वो दावत व तबलीग एक संगीन फितना ग्रुप में आपको एडमिन देखा तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। वो उसमें दावत व दावत तबलीग और के, तबलीग एक संगीन फितना। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, और उसमें साध नहीं बल्कि असल पूरे में तब। ग्रुपों के नाम अच्छा, जो है ना लोग बदलते रहते हैं। ये ग्रुप जो है जो आप बता रहे हो, शायद ये ग्रुप का पहले भी लोगों ने नाम बदला है। हाँ, मैंने एक दावत इलियासी और मरतबा इस्लाम, लोगों को मैं आपको तबलीग भी बताता की हूँ। थी। तो मतलब आपको पता, उसका पहले नाम था तबलीग इलियासी और इस्लाम, मतलब मौलाना इलियास साहब की हाँ तबलीग शायद, और इस्लाम, जी जी वही नाम था। और उसमें आप एडमिन है माशाल्लाह। और हाँ उसमें तबलीग के उसके खिलाफ उसका काफ़ी नाम बातें मैंने होती पहले है। बदला था। हाँ, लेकिन उस तबलीग के खिलाफ उसका नाम मैंने पहले भी बदला था और हाँ लोगों को मैंने तंबीह भी किया था। हाँ और अभी भी मैंने उसका नाम बदला। आज जो आपने वॉइस मैसेज भेजा है ना, हाँ, उसके बाद मैंने अभी फौरन उसका नाम बदल दिया। अब लेकिन क्या करेंगे, हर जगह कुछ शरारती लोग तो रहते हैं। मतलब फिजुल अहमद नासूर जन पक्का शरारती है मौलाना, उसमें एडमिन है। मुफ्ती फिजुल है जो नासूर है उम्मत के लिए, वो पक्का शरारती है। वो दावत व तबलीग के काम को इसलिए यहूद और नसारा के एजेंट कहता है क्योंकि उनका मरकज़ इसराइल में भी है, और साथ में कहता है सिर्फ कादियानियों के का मरकज़ वहाँ पे, इसलिए ये यहूद के एजेंट है। अच्छा, जी बिल्कुल। देखिए तबलीगी जमात को तो देखो, सबसे पहली बात ये है कि तबलीग को तो है ना कोई आलिम दीन जो है ना अगर बुरा बोल रहा है तो वो खुद आलिम दीन जो है ना गलत होगा। तकी उस्मानी साहब भी बोल रहे हैं आजकल, तकी उस्मानी साहब भी बोल रहे हैं। नहीं नहीं, तबलीग को नहीं बोल मेरी रहे, बात हुई है ना तबलीगी उनसे जमात को बोल आज। रहे हैं। नहीं, देखिए मौलाना अरशद साहब, साद की वो गलतियां जो सिर्फ साद कर रहा है वो तबलीग पे जड़ रहे हैं। हाँ उन्होंने साफ कहा कि सुनिए सुनिए, उन्होंने कहा कि तबलीग जमात फतवे देती है और वो फतवे जो न माने उनको जाहिल कहती है। और हालांकि तबलीग के 6 नंबर में आज भी है कि अपने मसलक के मोतबर उलमा से पूछो। दावत व तबलीग वालों का एक भी दारुल इफ्ता नहीं है, और ये बीमारी आम हो चली है। तकी उस्मानी साहब ने झूठ बोला है, और तकी उस्मानी साहब ने यह भी झूठ बोला है कि तबलीग वाले जिहाद की तरदीद करते हैं, उनका जूता मेरा सिर। एक आदमी का नाम बता दे मैं। तो मुफ्ती साहब ये तो घटिया ही हो गई, मतलब ये तो उलमा के किरदार के खिलाफ है, घटिया ही हो गई ये तो। नहीं, आप देखो, आप जो है ना असल में गलत समझ रहे हो। नहीं, मैं क्यों मुफ्ती साहब, हम ग्रामर सुनिए उस्मानी साहब जैसे उलमा, तकी उस्मानी साहब सरकारी मौलवी हैं जिन्होंने 3 लाख बांग्लादेशियों के, सुनिए अभी अफगानिस्तान पे हमला हुआ ना पाकिस्तान का, उसकी तरदीद कर रहे हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत की हिमायत में हो। चलिए ठीक है, आप ठीक है, नहीं सुना मतलब क्या है, खामोशी क्या है। अच्छा, बांग्लादेश के 3 लाख बंगालियों का कत्ल किया गया, 1 लाख मुसलमान औरतों का रेप किया था पाकिस्तानी फौज ने, मुखालिफत में थे। देखो ये मुहाजिरीन के ऊपर मैंने अपनी आंखों से देखा है, कराची में रोड के ऊपर पुलिस की हाजिरी में मुहाजिरीन को अवाम फटकार रही है। तकी उस्मानी साहब का कोई बयान मौजूद है? तो सरकारी मुल्ला को खुदा न बना ले हम देवबंदी। वो बयान वो हो सकता है कि वो बयान रिकॉर्ड में ना आया हो। नहीं मुफ्ती साहब, देखिए सुनिए, ऐसा नहीं, ऐसा मुफ्ती साहब पाकिस्तान की हुकूमत जिसमें आज तक कोई जनरल दाढ़ी वाला पैदा नहीं हुआ, कोई प्रधानमंत्री दाढ़ी वाला पैदा नहीं हुआ, और किसी आलिम की हिमायत करे, क्या लगता है आपको? क्या लगता है आपको? अच्छा, 20 साल तक अमेरिका ने बमबारी अफगानिस्तान के ऊपर कहां से की? पॉलिटिक्स जो है ना क्या मुफ्ती साहब, ऐसे न बचाओ, तुमको अल्लाह का वास्ता ऐसे न बचाओ। तकी उस्मानी के दागदार होने से देवबंदियत का नुकसान, सुनिए तकी उस्मानी के दागदार होने से, साहब के दागदार होने को मैं नहीं बचा रहा हूँ, तो सीधी सी बात है ना। चलिए ठीक है, लगा रहे हो ना, तकी उस्मानी साहब दल की बुनियाद के ऊपर है। नहीं, मेरे पास बहुत सारे, सुनिए तकी भाई, 1 साल तक रिकॉर्डिंग किया हूं उनकी,
میرے پاس بہت ساری ریکارڈنگز ہیں. اچھا امام ابو حنیفہ جو بھی ریکارڈنگ کر رہے ہیں تو بھائی یہ سب باتیں لیکن کوئی قابل اشکال ہے. قابل بالکل. چلیے سعد نے رجوع کیا, سنیے ٹھیک ہے, سعد نے رجوع کیا اور اعلانیہ رجوع کیا اور توبہ کیا. تقی عثمانی صاحب نے بولا ہے نا, اعلانیہ رجوع کیا اور توبہ کیا ہے. کہ خطا کے اوپر ہے, ہاں غلطی تو ہو سکتی ہے, ہم نے نبی تو مانا نہیں ہے نا. نہیں آپ بات کہیں اور لے جا رہے ہیں. سعد نے نہیں آپ یہ نہیں, آپ بات کہیں بھی اور لے جا رہے ہیں مفتی صاحب. اس لیے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, مفتی تقی عثمانی صاحب صاف مجھ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ سعد نے اعلانیہ رجوع اور توبہ بھی کی ہے. ہاں جی بولیے. وہ تو رجوع کرنے کے بعد بھی وہ اسی طرح باتیں کرتے نہیں کیا کہاں, اعلانیہ کہاں کیا بتائیے نا. مطلب ہی نہیں ہے رجوع نہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں تقی عثمانی صاحب, وہ جو بول رہے ہیں نا, سنیے تو ایسا کیا نہیں ہے. تو 2000 نہیں مفتی ارشد صاحب دیکھیے 2024 میں یہ بات ہوئی ہے 7 اکتوبر کو ان کی میرے سے. نہیں اعلانیہ رجوع تو کچھ ان کا ہوا نہیں. ہاں تو جھوٹ بول رہے ہیں تقی عثمانی صاحب, بولیے نا جھوٹ بول رہے ہیں تقی عثمانی صاحب. تو تقی عثمانی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں, بولیے نا. غلطی بھی تو ہو سکتی ہے نا. ہاں چلیے ایک غلطی, چلیے انبیاء کے ائمہ اربعہ جیسا اختلاف ہے, سعد کا اختلاف جو ہے ائمہ اربعہ جیسا ہے. ارے مفتی صاحب اس آدمی کا سنیے معصوم تو نہیں مانتے نا بھائی, سنو. سعودی کے خلاف انہوں نے کچھ کہا, علماء حرمین جو بند ہیں جیلوں میں, اور یہ ان کی ضیافت و ان کے سرکاری مہمان بنتے ہیں. سعودی کو اب کہاں سے کہاں جوڑ رہے ہو. بالکل مفتی صاحب یہ سرکاری ملا ہے, مفتی صاحب یہ سرکاری ملا ہے. انہوں نے جنرل ضیاء الحق کو خوش کرنے کے لیے, وہ جنرل ضیاء الحق جو 25,000 فلسطینوں کا قاتل ہے, اس کو خوش کرنے کے لیے سود کو حلال کیا ہے, جبکہ ہمارے تمام مکاتب بڑے جو دارالافتاء ہیں کس نے حلال کیا؟ انہوں نے تو تھوڑی حلال کیا ہے. بالکل. میزان بینک میں ان کا بیٹا اور خود کو تنخواہ ملتی ہے, اور میزان بینک کا سود شریعت کے حساب سے اس کو شریعت ان کو اکیلے کو پتا ہے, بنوری ٹاؤن کو نہیں پتا ہے, دارالعلوم دیوبند کو نہیں پتا ہے, مولانا سلیم اللہ خان صاحب کو نہیں پتا ہے. نام لے کے میزان بینک کو حرام قرار دیا ہے. اور ہمارے جمہور کا اصول ہے, اگرچہ اپنے زمانے کا بڑا اللہ والا بھی ہو اور منفرد ہو تو اس کی بات نہیں مانا جائے گی. ہمارا اصول ہے نا شریعت کا. اس کے علاوہ ایک بھی قائل نہیں ہے, جو ہے نا مختلف بالکل نہیں ہے. میں پڑھا لکھا آدمی ہوں, کامرس کا اسٹوڈنٹ ہوں. آپ نہیں سمجھ رہے. دیکھو بھائی مختلف فی ہونے کا سنیے جو تھے نا, آپ کو 19 مکہ جو تھے, جو عرب تھے نا, وہ بھی یہی کہتے تھے کہ بھائی تمہارے نبی یہ کہتے ہیں کہ سود حرام ہے اور بزنس یہ حلال ہے. ہاں یہ تو دونوں ایک ہی ہے. بالکل. انما البیع مثل الربا. وہ یہاں فٹ نہیں ہوگا نا, یہاں فٹ. یہ بھائی سنیے, فٹ نہیں ہوگا. لیکن یہ آیت آپ کو دارالعلوم دیوبند کو پتا ہے نا, میں نہیں کہہ رہا ہوں, بنوری ٹاؤن کو پتا ہے نا, مولانا سلیم اللہ خان صاحب کو آیت پتا ہے نا, پھر بھی میزان بینک کو حرام کہہ رہے ہیں. یہ آپ کس پہ فیڈ کر رہے ہیں؟ میں کوئی مشرکین مکہ ہوں کیا؟ میں مشرکین مکہ ہوں. ہاں تو بھائی آپ جو دلیل دے رہے ہیں اس کا مطلب سنیے 86 میں گورنر ہیلو, میں یہ بول رہا ہوں کہ آپ تھوڑا آرام سے بات کرو, میں کہیں نہیں جا رہا ہوں. ارے مفتی صاحب میرا کہنا ہے, مجھے دیکھیے میرے ٹون بدلنے کی ایک ظاہری وجہ ہے. ایک آدمی کی ایک خطاؤ نہ ہم تعویل کر لیں, 2 خطاؤ تعویل کر لیں. یہ سرکاری ملا ہے, جو بلوچوں کے اوپر قتل عام پہ بھی خاموش ہے. سرکاری ملا, دیکھو سرکاری ملا تو قاضی ابو یوسف صاحب بھی تھے, یقیناً تھے. سرکاری ملا سے آپ کی کیا مراد ہے؟ ہاں, امام ابو حنیفہ جب 2 آدمیوں میں مقابلہ ہو 2 چیزوں میں, تو ہم اس کے مانیں گے جس کو دلیل ہو, کیونکہ مطلق پورا کوئی اچھا نہیں ہوتا اور کوئی پورا خراب نہیں ہوتا. تو اللہ پاک نے عقل بھی دی ہے, قرآن بھی دیا ہے, معصوم صرف نبی ہوتے ہیں. تو امام ابو حنیفہ کا اس چیز کو اختیار نہ کرنا یہ افضل عمل تھا, اور یہاں تک کہ اپنی جان دے دینا. اس میں امام ابو یوسف اس حرکت میں حجت نہیں بنیں گے, کیونکہ نبی نہیں ہے کہ ان کے ہر عمل کو حجت بنا لے ہم.
اور اس زمانے کی قاضی القضات نہ بننا، جیل میں اپنی جان دے دینا، اور اس زمانے کی اس حکومت کا چہیتا بننا جو قادیانیت کی بھی پیروی کرتی ہے، جو شیعت کی بھی پیروی کرتی ہے، جو شراب بھی ہے، سب کچھ تو ہے پاکستان میں. اور سب سے بڑا افغانستان والوں پہ حملہ ہونا، ہندوستان کے اندر بھی ہے، سب جگہ پر ہے. ہاں تو ہم ان کے تائید تھوڑی میں ہیں. ہم یہاں نہ ہماری سنیے مفتی صاحب، یہ تو آپ جیسے آدمی کی شان کو زیبا نہیں دیتا کہ یہ دلیل یہاں فٹ کریں. نہ ہم ان کی تائید میں، نہ ہماری تائید میں. کہ مفتی صاحب تو مفتی تقی عثمانی صاحب کہاں تائید کرتے ہیں شراب کی یا اس کی جو آپ غلط باتیں جو بول رہے ہو؟ یار یہ تو سادیانی بولتے ہیں کہ اس کے اجتماع میں. آپ مفتی صاحب آپ سے امید نہیں ان دلائل کی. سادیانی بھائی سادیانی اس کے اجتماع میں جاتے، اس کی جماعت میں چلتے اور کہتے کہ ہم تائید نہیں کرتے. جائز ہے؟ کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ یہ تو دلیل نہیں ہوئی. نہیں آپ غلط. ارے بھائی سنیے آپ افغانستان کے اوپر 20 سال تک امریکہ نے حملہ کیا پاکستان کا یوز کر کے. مفتی تقی عثمانی صاحب کچھ نہیں بولے ہیں. 86 کامرس ہمارا سبجیکٹ. عثمانی صاحب حکومت کے اندر تھوڑی ہے. ارے بھائی سنیے حکومت مخالفت کے لیے بھائی ہمارے ائمہ جو ہیں انبیاء کے وارث اوپینین تو دینے کو دے سکتے ہیں، حکومت میں ہونے کو میں بھی نہیں کہہ رہا ہوں. تو اوپینین تو بھائی میں شورا کا اوپینین ہم تک پہنچے ایسا مطلب جو او بھائی مفتی ارشد صاحب ثابت کرو کہ مفتی ثابت ہو جائے گا 100%. 1 منٹ میں ہو جائے گا. 1 منٹ میں ہو جائے گا. 1 منٹ میں ہو جائے گا. مفتی صاحب اعلانیہ کرو تو اعلانیہ ہونا چاہیے. مفتی صاحب 1 منٹ نہیں آدھی منٹ میں ہو جائے گا. اعلانیہ کرو تو اعلانیہ ہونا چاہیے. اور یہ جس درجے کے ہیں ایسا ہی ہے. مفتی صاحب سائلنس از کمپلیسٹی. مفتی صاحب اسلام کمپلیسٹی ہر جگہ پر نہیں، ہر جگہ ہے. ورنہ صحابہ کے اوپر بھی آپ الزام لگا دو گے. بھائی سنیے آپ صحابہ پہ سنیے. کے اوپر الزام لگا دو گے. ارے بھائی سنو، صحابہ کا نام لے کے سرکاری ملا کو آپ میری بات سنو نا. آپ کہہ رہے ہو کہ مجھے تقی عثمانی صاحب سرکاری ملا ہے. یقیناً ہے. یزید کے دور کے اندر مدینہ منورہ کے اندر کتنا ظلم ہوا. ہاں آپ میرے کو بتاؤ نا، وہاں پر اس وقت صحابہ موجود نہیں تھے نا. مجھے ثابت کرو کہ کون سے صحابہ نے آواز اٹھائی اس وقت. جنہوں نے اٹھائی ان کی تو آواز ہم تک ہے. نہیں جنہوں نے نہیں تو بھائی سنو جو لیڈر کی حیثیت رکھتے تھے. سنیے مفتی صاحب میں کیا بول رہا ہوں. مفتی صاحب آپ کتنا بھی بولے، یوسف آواز نہ اٹھائے یا یوسف کی آواز نہ سنائی دے، یہ تو ہو سکتا ہے. نہیں آپ غلط. میں غلط نہیں ہوں نا. تقی عثمانی صاحب آواز نہ اٹھائیں یا ان کی آواز نہ سنائی دے، یہ تو لولا لنگڑا بچاؤ ہے ایک آدمی کا. یوسف آواز نہ اٹھائے، مفتی ارشد صاحب آواز نہ اٹھائیں. آپ ایک کام کرو نا، آپ یہ ثابت کرو کہ یزید کے دور میں جو صحابہ نے یزید کے خلاف آواز نہیں اٹھائی جی وہ صحابہ حق پر نہیں. ہاں بہت اچھی بات. سنیے مفتی صاحب، یزید کا معاملہ یا حضرت علی کا معاملہ یہ انتظامی تھا، شریعت کی تباہی کا نہیں تھا. پہلی بات یاد رکھیے، پورا انتظامی تھا. شریعت سازی کا دور، شریعت کی سنیے، ایک آیت اور ایک حدیث کے انکار کا مسئلہ ہرگز نہیں تھا. پورا انتظامی مسئلہ تھا. ورنہ شیعوں کی لائن میں ہم بھی چلے جائیں، قرآن کی کسی آیت کا انکار نہیں تھا، نہ حضرت امیر معاویہ نہ حضرت علی کے بیچ میں، نہ یزید کے. سب یہی تو سود کو حلال کیا انہوں نے سارے علماء کے خلاف جا کے، اجماع کے خلاف جا کے. یہ غلط بول رہے ہو آپ. ارے بھائی میں غلط، آپ دیکھیے سنیں، مجھے آپ کہہ دیجئے بنوری ٹاؤن غلط ہے، مولانا سلیم اللہ خان صاحب غلط ہیں، اور ایز اے کامرس اسٹوڈنٹ ہو سکتا ہے. کیوں نہیں غلط ہو سکتا؟ کیا مفتی مولانا سلیم اللہ خان صاحب غلط کیوں نہیں ہو سکتے؟ اکیلے ہوتے صحیح بات ہے. تو تقی عثمانی کیوں غلط نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ منفرد ہے اور شریعت. سنیے ارے سنیے، آپ تو نبی کے خلاف بول رہے ہیں. لا یجتمعوا امتی
देखिए इजमा का उसूल है हमारे यहाँ, मुनफरिद सलीमुल्लाह नहीं है। नहीं बिल्कुल नहीं, आप हंसिए। अरे इज्तिमा पहले साबित तो कीजिए। अरे हाँ बिल्कुल, अरे बिन्नौरी, साबित नहीं कर रहे। अरे भाई साबित, अरे भाई आप आंखें बंद कर लेंगे नहीं दिखेगा। बिन्नौरी टाउन हराम कह रहा है, दारुल उलूम देवबंद हराम कह रहा है। बिन्नौरी टाइम पूरी उम्मत है। अच्छा तो उसके फतवे को किसने चैलेंज किया? उसके फतवे को किसने चैलेंज किया? मैं क्या बोल रहा हूँ आपको? मैं ये कह रहा हूँ, सुनिए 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 सुनिए, अरे भाई रुकिए इसी मुद्दे। अरे भाई अरशद साहब, तकी उस्मानी साहब पूरी उम्मत नहीं है, सुनिए ना। आप आराम से बात करो ना, आप आराम से। अरे भाई मैं आपकी बात करो, मैं आराम से ही कर रहा हूँ। तकी उस्मानी साहब पूरी उम्मत है? आपकी तकी उस्मानी साहब पूरी उम्मत है? बिल्कुल भी नहीं है। तो उनके अलावा कौन सा, उनके अलावा किसकी तहकीक है कि हलाल है? एक भी नहीं। क्या अब यार मुफ्ती अरशद साहब, मैं इसलिए आप ऐसी बात कर रहे हैं जो आपको जेबा नहीं देती दलील। तहकीक है यकीनन। अरे भाई एक आदमी बताओ, अरे 86 में आपको पस मंजर भी नहीं पता? 86 में गवर्नर ऑफ पाकिस्तान का जो रिजर्व बैंक, उसने भी कहा कि दिस इज नॉट पॉसिबल। पॉलिटिक्स के ताल्लुक से जो है ना मुझे जानकारी नहीं अरे है, भाई तो पॉलिटिक्स, अरे भाई यहाँ पॉलिटिक्स की बात ही, इस्लाम के ताल्लुक से बात करो। अरे भाई मैं कॉमर्स, मैं क्या कह रहा हूं, मैं दोनों लाइन से बात कर रहा हूं कि तकी उस्मानी साहब मुनफरिद हैं, वो पूरा जमाना हरगिज नहीं है। और उनके खिलाफ जो बिन्नौरी टाउन भी है, देवबंद भी है, साउथ अफ्रीका भी है, इंग्लैंड भी है, किसी एक आलिम का आप नहीं नाम ले सकते जितने जवाज का फतवा देते, खुद की तहकीक नहीं। तकी उस्मानी की तरफ इशारा कर रहे हैं, तो तकी उस्मानी पूरी, सुनिए आपकी जो दलील है ना, वो तकी उस्मानी हरगिज उम्मत नहीं है, अकेले मुनफरिद है। और रही बात दुनियावी तहकीक, तो 86 में गवर्नर जो था ना पाकिस्तान की रिजर्व बैंक, उसने भी कहा दिस इज नॉट पॉसिबल। और एज ए कॉमर्स स्टूडेंट भी मैं कह रहा हूं उनकी दलाइल मरदूद और बातिल है। सूद तो हराम है, सूद तो सुनिए सुनिए, सूद तो हराम है, सूद तो हराम है, हर आलिम जानता है। रही बात उसकी टेक्निकल चीज, तो मुझे पूछिए हराम है, इसमें किसको इनकार है? हाँ तो हलाल मौलाना मुफ्ती, सुनिए सुनिए, मुफ्ती अरशद साहब, मुफ्ती अरशद साहब, मुफ्ती अरशद साहब, खाली एक सवाल का जवाब दे दीजिए। मुफ्ती अरशद साहब ये पॉइंट खत्म हो जाने दीजिए, खत्म नहीं हुई बात। अरे भाई नाजायज को जायज तबलीग जमात करेगी कि मुफ्ती करेंगे? कयामत के करीब शराब को जो हलाल की जाएगी, हाँ तबलीग जमात वाले नहीं करते नाजायज को, नहीं करेंगे, उनके हाथ में अथॉरिटी नहीं, करे तो कोई मानेगा नहीं, उलमा करेंगे शराब को हलाल। अरे भाई दुनिया के अंदर तबलीगी जमात जा रही है पूरी दुनिया के, अरे भाई सुनो, उससे वैलिड नहीं हो जाता, कितनी गलत चीजें, उससे वैलिड नहीं हो जाता। तबलीग जमात 100 साल से आई है। सुनिए तबलीग जमात, मुफ्ती साहब तबलीग जमात 100 साल से ही है, और झूठी अहादीसों का सिलसिला तो कई 100 साल पुराना है। आप नहीं, झूठी अहादीस, मौजू अहादीस, इसराइली रिवायत का सिलसिला कई 100 साल पुराना है। ये आपकी दलीलें फिटने की अब होती है। फिर से आ जाइए तकी उस्मानी साहब पे, अकेले मरदूद है उनकी दलाइल सूद के। और सूद शराब ये हलाल उलमा करेंगे, जिस तरह बनी इसराइल को उलमा ने किया, और नाम बदल के किया जाएगा, तो नाम बदल दिया गया है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने क्या दलील दी है? वाहियात दलील दी है। सारे कॉमर्शियल जो ग्रेजुएट्स हैं उन्होंने भी चेक किया। मुझे बताइए ना क्या दलील दी? आप उनको डायरेक्ट रद्द कर रहे हैं। डायरेक्ट रद्द मैं नहीं कर रहा हूं, मेरे को अथॉरिटी नहीं। सुनिए मैं कोई अथॉरिटी नहीं हूं, आपको तहकीक ने, आपको तहकीक, आप जब जायज कह रहे हैं आपको भी दलील होनी चाहिए। सलीमुल्लाह खान साहब ने, विफाकुल उलमा ने, बिन्नौरिया टाउन ने, दारुल उलूम देवबंद ने नाजायज कहा है, नाजायज कहा है। मैं तो बाद में बात कर रहा हूँ ना, पहले तो आप ये कह रहे हैं कि ये नाजायज है, मरदूद है, मैं कॉमर्स का स्टूडेंट हूँ। हाँ। आप मुझे ये बताइए कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की दलील क्यों सीधी सी बात है, सीधी सी बात है। अब हाँ सीधी सी बात है, पूरे वर्ल्ड के वाइड बैंकिंग सिस्टम का हिस्सा है वो स्विफ्ट पे चलती है। आप चाहे अनचाहे में उसको चार्ज आपको देना, सबसे बड़ी बात ही ये है, पॉसिबल ही नहीं है चाहे अनचाहे चार्ज देना, ये दलील है। सुनिए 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 मुफ्ती साहब, मेरी दलील से जायज नाजायज नहीं है, पहली बात। आपको पहले भी आप सुनिए, उस्मानी साहब के ऊपर आप जो रद्द कर रहे हैं, रद्द मैं नहीं कर रहा हूँ, आप बार बार सुनिए, मेरी को औकात नहीं है। मैं सुनिए सलीमुल्लाह खान मेरा नाम, सुनिए, अरे भाई सलीमुल्लाह खान मेरा नाम नहीं है,
بھائی تو سلیم اللہ خان. آپ نے بھی تو اسٹڈی کی ہے نا, آپ بول رہے ہو ہاں میں ارے وہ تو آپ کو دلیل دیا. سوئفٹ کس کو کہتے ہیں؟ یہ نا آپ کس بنیاد کے اوپر ہاں میں بول رہا ہوں سوئفٹ کس کو کہتے ہیں؟ سوئفٹ آپ کی سمجھ میں ہی نہیں آئے گا. سی آر آر کس کو کہتے ہیں؟ سی آر آر کس کو کہتے ہیں بتائیے نا, آپ کو میں سمجھاؤں. آپ وہ چیز سمجھنا چاہتے ہیں جس کی آپ سمجھیے. سوئفٹ کس کو کہتے ہیں؟ ارے بھائی میں سوئفٹ کیا بول رہا ہوں, سوئفٹ میں بتاتا ہوں کس کو کہتے ہیں, لیکن سوئفٹ کیا دلیل ہے بالکل. ہونے کی؟ ارے بھائی سنیے یقیناً اس بینکنگ سسٹم کو انڈورس کر رہے جو سود میں چل رہا ہے. فائنینشیل ٹیلی کمیونیکیشن کو کہتے ہیں سوئفٹ. ارے بھائی سنیے سود کے اندر کوئی سسٹم چل رہا ہے. ارے بھائی سنیے, آپ بینکنگ, ارے بھائی سنیے, بینکنگ چلانے کے لیے بینکنگ لائسنس آپ کو جو دیتی ہے نا وہ سعودی اتھارٹی دیتی ہے, آپ کے ہاتھ میں ہے ہی نہیں. کون سی اتھارٹی دیتی ہے؟ کون سی اتھارٹی دیتی ہے آپ بتائیے نا بھائی. اس ملک کے اندر کون سی اتھارٹی دیتی ہے؟ آپ بتائیے نا. تو ریزرو بینک آف انڈیا دیتی ہے. بالکل نہیں, آپ کی غلط بات ہے. رشیا کے اوپر جو پرتیبندھ لگے ہیں اس کی سنیے, اس کا کون سی چیز بند کی گئی ہے, کون سی سسٹم بند کی گئی اس کی بینک کی؟ مفتی صاحب بند کیا گیا سمجھ رہا ہوں میں. ہاں تو بس سنیے تو پھر یہ دین خود سیکھیے ہم کو. جس آدمی ظالم کے ساتھ کھڑا, ارے بھائی من تشبہ بقوم کی حدیث ہے, من کثر سواد, یہ حدیث ہے عوام کے لیے. آپ اس سسٹم کا حصہ سنیے. ہر جگہ پر میرے بھائی, وہ ہر جگہ مفتی صاحب گنجائش دیکھیے. ویڈیو بنایا ہوں مولانا سعد صاحب کی طرح بات کر رہا ہوں, میرا ویڈیو دیکھ لو. تشبہ ہر چیز کے اندر حرام نہیں ہے بھائی. آپ وہ سنیے, آپ کے اصول کی طرح ہمارے ناک کان بھی ہے تو ناک کان کاٹ بھائی سنیے, سنیے, آپ کہیں پہ بھی جائیے, کہیں بھاگیے, یہ سارا علم آپ سے زیادہ دیوبند کے پاس ہے, جس نے اسلامک بینکنگ فائنانس کو حرام کہا ہے. سعودی کے بہت بڑے گروپ نے حرام کہا ہے, پاکستان بنوری ٹاؤن نے حرام کہا ہے, ساؤتھ افریقہ نے حرام کہا ہے. یہ آپ کے پاس دلیل جو ہے نا وہ آپ کی صرف تقی عثمانی صاحب کی, اگرچہ تمام دلائل صحیح بھی ہوتی تو وہ منفرد ہوتے, اور منفرد اکیلے کی ماننا ہمارے اصول نہیں ہے, اگرچہ زمانے کا اہل اللہ بھی ہو. یہ ہمارا اصول ہے شریعت کا. مانا کہ منفرد اکیلے کی ماننا یہ اصول نہیں ہے, تو کیا وہ آدمی غیر معتبر ہو جائے گا؟ بالکل ہو جائے گا, وہ خود مانے. سنیے ہاں, اس کا جب منفرد ہے تو اپنی تحقیق کو اپنے تک محدود رکھے, سب پہ نہ تھوپے. یہ اصول ہے کہ نہیں ہے؟ اچھا, مفتی تقی عثمانی صاحب نے کس کے اوپر تھوپا اس کو؟ میزان بینک کس کے اوپر تھوپا ہے؟ میزان بینک کیا ہو؟ میزان بینک میں باپ بیٹے خالی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں. میزان بینک میں خالی باپ بیٹے ٹرانزیکشن کر رہے ہیں. ان کو کہنا چاہیے عوام کو کہ میں منفرد ہوں. تھوڑی ہے ان کے اوپر. ہاں جی, تھوپنا اس کو کہتے ہیں کہ آپ کو میزان بینک کے اندر اکاؤنٹ کھلوانا پڑے گا, وہاں سے لون لینا پڑے گا. نہیں مفتی صاحب عوام میں اتنا یہ منفرد کا علم ارشد صاحب کو اور مجھے ہے, یہ مجھے عوام کو نہیں ہے. عوام کے اندر یہ آدمی اپنی گڈ ول کا فائدہ اٹھا کے گھمانے والی بات ہے. نہیں, بالکل نہیں منانے والی بات ہے. دونوں باپ بیٹے تنخواہ اٹھا رہے ہیں. سلمان منصور پوری اسٹیج پہ بھی سنیے, یہ عوام کو تو بہت پھنساتے ہو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں. من تشبہ بقوم اور من کثر سواد. سلمان منصور پوری اسٹیج پہ جا کے اسمبل اجتماع میں, اور کہیں پہ وہ تو صرف اسٹیج پہ گئے تھے, تو یہ تو دھوکہ دینے والی باتیں ہیں. گنپتی کے پنڈال میں جا کے کھڑا رہے, اس کو تو فٹافٹ کفر. نوراتی دیکھے اس کو تو فٹافٹ کفر. اور خود کا عالم جب سعودی میں حرمین کے تقدس کو پامال کرنے والوں کے گھر پہ جا کے بیٹھ کے آتا ہے تو اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ بات میں دیتے ہو. سود, ارے سود تم دیوبندی, پھر دیوبند کو بولنا مردود ہے اس کے فتوے. ارے بھائی تم کہاں گنپتی کے پنڈال میں جانے کو حرمین کے اندر جانے کی طرف جوڑ رہے ہو بھائی. حرمین میں جانے کو کہاں آپ؟ حرمین, او بھائی حرمین میں نہیں, حرمین کے تقدس پامال کرنے والوں کے یہاں ذرا باتیں مت ملاؤ. تو حرمین کا تقدس پامال کرنے والوں کے یہاں جو جانا ہے, اگر وہ اس نیت سے گئے کہ میں حرمین کے تقدس پامال کرنے والے کی تعظیم, ماشاء اللہ ارشد, آپ کتنا بچاؤ گے, ارے کتنا بچاؤ گے. جو حرمین کے تقدس کے پامال ہونے کے خلاف ایک اف بھی کیے وہ جیلوں میں ہے, اور ان کو بار بار بلایا جا رہا ہے. ماشاء اللہ. کیا مفتی ارشد صاحب,
نہیں نہیں نہیں، ارے بچاؤ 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 بچاؤ، ارے مفتی صاحب سنو، کے اندر آپ مفتی بہت صاحب زیادہ غلو کر رہے ہو. گلو کر رہا ہوں. وہ سلیم اللہ خان صاحب دارالعلوم دیوبند بنوری ٹاؤن ساؤتھ افریقہ کے علماء، انگلینڈ کے علماء، ہمارے تمام دارالفتہ گلو کر رہے ہیں، گلو کر رہے ہیں. یہ ڈائلوگ سیکھ لیا اور ہر چیز کو گلو کہہ دیتے ہو. جماعت ہے ہر چیز جو گلو نہیں، جو گلو ارے بھائی گلو، بھائی گلو مجھے تو کہو ہی مت، میں ان کو گلو والا کہہ دو صاف، ان کو گلو والا کہہ دو. دارالعلوم دیوبند کے بعد ختم. میں نے بہت ساری آڈیو سنا بھائی سنو، میں پوائنٹ مت بدلو، ہماری جو بات ہے اس پہ بھی بات کر لیں گے انشاءاللہ. آپ کی ایک ایک بات کا جواب دیں گے، آپ کی ایک ایک بات پہ جواب دیں گے انشاءاللہ، آپ کی آڈیو پہ بھی بات کریں گے. تقی عثمانی صاحب منفرد ہیں اور دارالعلوم دیوبند کے فتوے منفرد نہیں ہے، میں تقی عثمانی صاحب کے ساتھ ہوں. اب بتاؤ منفرد انفراد تو ختم تو ہو آپ گیا نا. دیوبند، پھر دیوبند اور میرے جیسے اور چھوٹے 10 علماء، 20 سنیے، 100 سینکڑوں علماء تقی عثمانی صاحب کے ساتھ ہیں. نہیں سنیے سنیے، تحقیق آپ کی نہیں ہے، تحقیق میں منفرد ہے. آپ پھر غلطی کر رہے ہیں، کس کے ساتھ ہونا. سنیے، ارے سنو سنو، او مفتی ارشد، تعداد سے مراد کون کس کے ساتھ کھڑا نہیں ہے، تحقیق اکیلے کی ہے. تبلیغی جماعت کا کام شروع کیا. سنیے، تحقیق اکیلے کی اور مردود ہے. سارے علماء تحقیق میں منفرد ہے، تحقیق میں منفرد ہے. جتنے جواز کا فتویٰ دیتے ہیں، سنیے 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 سنیے، جتنے جواز کا فتویٰ دیتے ہیں وہ خود کی تحقیق نہیں، تحقیق کہ جس کی طرف اشارہ کرتے ہیں آپ خود بھی، وہ تقی عثمانی کی ہے. کرتے ہیں نا. تو کیسے؟ ارے بھائی تائید کیسے ہوئی؟ تائید کیسے ہوئی بتائیے، ریسرچ کا کیوں تائید ہے؟ اپنے عقل کے اندر سے تحقیق کرے گا تو کوئی آدمی انفرادی طور پر ہی تحقیق کرے گا نا. ہاں بالکل بالکل، لیکن تصدیق کہاں ملی؟ ارے بھائی تصدیق کہاں ملی؟ بنوری ٹاؤن سے تصدیق کہاں ملی؟ سنیے، دیوبند کی تصدیق، دیوبند کی تصدیق، دیوبند کی تصدیق، ضروری ہے. وفاق العلماء کی تصدیق، ارے وفاق العلماء کی تصدیق، ارے وفاق العلماء کی تصدیق، ساؤتھ افریقہ کے علماء کی تصدیق، علماء عرب کی تصدیق. ارے واہ بھائی واہ، تو یہ تو سادیانی والی دلیل ہو گئی، یہ تو سادیانی والی دلیل ہو گئی. نئی شریعت آ گئی. ارے بھائی نئی شریعت آ گئی کہ مفتی ارشد، ارے بھائی یہ تو نئی شریعت آ گئی نا کہ تقی عثمانی کو ریسرچ کریں گے اور مفتی ارشد جیسے 20 50 100 اس کے ساتھ ہو جائیں گے تو اجماع ہو جائے گا. میں نے اجماع کا دعویٰ کیا. ہاں تو پھر آپ سب کا رد کر رہے ہیں، یہ اجماع نہیں ہے. ارے یہ اجماع نہیں ہے، نہیں صرف تحقیق پیش کی گئی. ارے یہ اجماع نہیں ہے. ارے مفتی صاحب، ارے مفتی صاحب، یہ بڑے دارالفتہ میں سے ایک بھی لکھ کے نہیں دے رہا جائز کو. ایک دارالفتہ دنیا کا وہ لکھ کے دینے کو راضی نہیں ہے کہ اسلامک بینکنگ جائز ہے. ایک دارالفتہ لکھ کے دینے کو راضی نہیں ہے اسلامک بینکنگ جائز ہے. یہ آپ جو ہے نا، دیکھیے ذاتی مت بولیے گا، میں اپنا کچھ نہیں بول رہا ہوں. ایک بھی دارالفتہ، ایک بھی دارالفتہ، مفتی ارشد صاحب ایک بھی دارالفتہ. اتنے ٹائم سے بول رہے تھے، میں نے سنا نا. اب میری تھوڑی سی سن لیجیے. آپ اتنے ٹائم سے بول رہے تھے بھائی، میں آپ بیچ میں بولتے تو رد کرتا. بولیے. ہاں ٹھیک ہے. دیکھیے مولانا سعد صاحب جو ہے نا، یہ بہت زیادہ غلط باتیں کرتے ہیں، بہت زیادہ یہ کرتے ہیں. اس کی وجہ سے جو ہے نا سارے لوگوں کے اندر جو ہے نا بے چینی اور پریشانی ہے. ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے آپ نے ان کا رد کرنا شروع کیا. کچھ سال پہلے، کتنے سال پہلے مجھے یاد نہیں ہے، جتنے بھی سال پہلے آپ نے ان کا رد کرنا شروع کیا. اب جب آپ نے ان کا رد کرنا شروع کیا، کرتے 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 اب رد کے اندر آپ نے ان کے غلو کرنا شروع کر. غلو نہیں کیا. سنیے، اب آپ یہ غلو آپ پہلی بار نہیں لگا رہے. سنیے میرا جواب سن لیجیے. آپ کے آڈیو میں نے یہ سنا کہ مولانا سعد صاحب جو ہے یہ قرآن کی آیت میں تحریف کرتے ہیں، تو اس وجہ سے مولانا سعد صاحب کے اوپر وہ کوئی کسی فتاوی وغیرہ کا آپ نے حوالہ دے کر آپ نے سامنے والے کو یہ کہنے کی، یہ بتانے کی کوشش کی کہ گویا کہ وہ کافر ہے. جی ساؤتھ افریقہ، ہاں سنیے، ساؤتھ افریقہ کو علماء نے ایسا کہا ہے، لکھ کے دیا ہے. نہیں سنیے، دیکھیے ساؤتھ افریقہ کے علماء نے لکھ کر دی، تو کیا آپ اس کو درست مانتے ہیں؟ مولانا صاحب صاحب کو کافر؟ میں دارالعلوم دیوبند کے فتوے سے بھی یہ چیز کہتا ہوں. دارالعلوم دیوبند نے اپنے فتوے میں صاف لکھا ہے انبیاء کی شان میں بے ادبی ظاہر ہوتی ہے. اور یہ ہمارا آج کا فتویٰ نہیں، سنیے یوسف کا فتویٰ نہیں ہے، بے اختیاری غلطی
انبیاء کی شان میں بے اختیاری غلطی کی بھی شریعت گنجائش نہیں دیتی ہے. یہ ہمیں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے عمل سے ہی پتہ چل گیا کہ جو سچے عاشق. نہیں دینے کا مطلب یہ ہے کہ جو غلطی کرے گا وہ کافر ہو جائے گا. یقیناً میرے باپ کا تھوڑی دین ہے جو میں کہوں گا نہیں ہوگا. میرے باپ کا دین تھوڑی ہے جو میں کہوں گا نہیں ہوگا. آپ ثابت کر رہے ہیں. میں میرے باپ سنیے, یہ گلو آپ کے اصول قوم شعیب کی طرح ہے. آپ آدمی دیکھ کے وہ بدلتے ہیں, آپ برتن بدل لیتے ہیں. نہیں, کوئی آدمی دیکھ کر نہیں. یقیناً پھر سنیے نا, تو میرے پہ الزام مت لگائیے. سنیے بھائی, غلو یہ ہوا ہی نہیں. انبیاء کے بارے میں بہت سینسیٹیو. سنیے, انبیاء کے بارے میں صاحب کو کافر قرار دینے کے اندر شریعت کو چھوڑ دیا. کیا چھوڑا؟ آپ نے مولانا سعد صاحب کو کافر قرار دیا نا. کہاں دیا؟ میں نے اس میں بھی حوالہ دیا ہے. اور میں نے مفتی محمود, سنیے, ہاں, ارے رکیے, ہاں رکیے نا, میں اس کی دلیل دے رہا ہوں. انبیاء کی شان میں بے ادبی کرتے یہ فیصلہ دارالعلوم دیوبند کا ہے. اور ہماری فتاوی تاتار خانی ہمارے فتاووں کی کتاب ہے, معتبر کتاب ہے. انبیاء کی شان میں ادناسی گستاخی بھی کفر ہے. انبیاء میں عیب لگاوے ادھر تفسیر. انبیاء سنیے ہاں سنیے, ابھی بس سنیے نا. آپ نے فتاوی تاتار خانیہ کا حوالہ دیا نا. فتاوی تاتار خانیہ کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی کسی طرح بھی گستاخی کرے وہ کافر ہو جائے گا. سنیے, میں جو لکھا ہے وہ سنا نہیں. آپ نے جو لکھا ہے سنا نہیں, اس لیے آپ جلد بازی کر. جو انبیاء میں عیب, سنیے, انبیاء میں عیب نکالے. انبیاء میں کیا نکالے؟ عیب نکالے. جو انبیاء کی سنت, ادناسی سنت کی بھی مخالفت کرے, وہ اس نے کفر کیا. بولیے. اب میں ساتھ کے لیے اصول بدل دوں, مفتی صاحب کی ڈیبیٹ کے لیے اصول بدل دوں. سمجھتا ہوں, میں آپ کو اصول سمجھاتا ہوں. اگر آپ واقعی حق پرست ہیں تو آپ سمجھیں گے. میں آپ کو اصول سمجھاتا ہوں. دیکھیے جو لوگ انبیاء کی شان میں گستاخی کرنے والے ہوتے ہیں نا, یہ دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں جیسے مولانا سعد صاحب ہیں, جیسے انجینئر محمد علی مرزا ہے. مولانا سعد صاحب ہیں, انجینئر محمد علی مرزا نے ابھی کچھ گستاخی کی تھی, ہے نا. پورا سنیں گا سعد صاحب ہیں, جیسے انہوں نے کہا, ہاں سنیے نا, تو ان کی غلطی ایک طرف ہے, ٹھیک ہے. دوسرے وہ ہوتے ہیں جو مولا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, جیسے کہ ایکس مسلم ہے نا. جی میں سب سمجھ رہا ہوں, پورا سمجھ گیا. سن رہے ہو نا آپ؟ جی سنو میری بات سنو. ان دونوں نے صحابہ کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. جیسے وہ جتیندر نارائن تیاگی ہے نا, جی بہت سارے کرتے ہیں. کعب بن اشرف نے کی. سنو میری بات سنو. ہاں سنو میری بات. بولیے نا. یہ دو الگ الگ گروپ ہو گئے. ایک مولانا سعد صاحب جیسے لوگ, اور ایک یہ جتیندر نارائن تیاگی اور ایک مسلم ساحر سمیر جیسے لوگ. تو جو شریعت یہ کہتی ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے وہ کافر ہو جائے گا, اس کا مطلب یہ ہے بلا تعویل کے جو گستاخی کرے وہ, اگر وہ تعویلاً کرتا ہے, اگر اس کی بات کے اندر کوئی تعویل نکل سکتی ہے, نا, تو اس کو کافر قرار نہیں دیا جائے گا. یہ اصول ہے. فتاوی تاتار خانیہ کا آپ نے حوالہ دیا نا, صحیح بات, بالکل آپ سے اتفاق رکھتا ہوں, بالکل اتفاق رکھتا ہوں. یہ شان نزول جو اس آیت کا ہے وہ حضرت ابو بکر اور عمر جیسے لوگوں کے موقع پہ آیا یا ابو لہب اور ابو جہل کے موقع پہ شان نزول اس آیت کا؟ مفتی صاحب, نبی کی شان میں بے اختیاری طور, شریعت بہت سینسیٹیو ہے. سنیے, شریعت بہت سینسیٹیو ہے. نبی کی شان میں سنیے, نبی کی شان میں بے اختیاری غلطی بھی, فرق آپ کو میں بتا دوں. آپ جو بتا رہے مردود فرق بتا رہے, فرق میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس آدمی کو چانس دیا جائے گا, اس کو معافی کا موقع دیا جائے گا بے اختیاری پہ, اس کو توبہ کرنی پڑے گی, ورنہ یہ بھی کفر کے حکم. نہیں, آپ کے کہنے سے کیا ہوگا؟ ابو بکر اور عمر تھے, وہ ابو لہب اور ابو جہل نہیں تھے شاید کے شان نزول میں, جن کو دھمکی دی گئی ان تحبط اعمالکم. اور علماء نے اس کی تفسیر لکھی ہے کہ نبی کی شان میں بے اختیاری غلطی بھی کرنا یہ بالکل ایمان سے نکلنے جیسا ہے, ورنہ کوئی عمل انسان کے تمام زندگی کے اعمال کو برباد نہیں کر سکتا, لیکن آدمی نبی کی بے اختیاری غلطی پہ بھی کوڑا ہو جاتا ہے جیسے کفر ہو جاتا ہے. تو اس میں فرق دونوں میں اتنا ہے کہ یہاں توبہ کا چانس ہے, اس سے پوچھا جائے گا, لیکن جب وہ اصرار کرے گا, اور جب وہ اصرار کرے گا. ہاں جی سنیے, سورہ حجرات کی آیت سے جو استدلال ہے نا آپ کا, یہ استدلال ہی غلط ہے.
کیا ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کا مذاق سنیے، اللہ اور اللہ کے رسول کا مذاق اڑانے کی وجہ سے جو لوگ کافر ہوتے ہیں وہ کیا سورہ حجرات کی آیت کی وجہ سے اب ارے بھائی تو سعد نے کون سا مذاق اڑایا ہے مولانا؟ سنیے سعد نے سنیے آپ غلط کر رہے ہیں مفتی صاحب، آپ غلط جا رہے ہیں، میں بے اختیاری سنیے ارے بھائی سنیے، جو آیت نازل ہوئی ہے، ارے بھائی بے اختیاری غلطی کی بات ہو رہی ہے، ہم سعد کو اختیاری نہیں مان رہے، بے اختیاری غلطی کی بات ہو رہی ہے، لیکن وہ کیا کفر کی آیت ہے؟ وہ تو کائے کی ہے؟ اعمالکم وانتم لا تشعرون کہہ رہے ہیں وہاں پر۔ ہاں تو یہ کیا ہے علماء نے؟ ارے بھائی سنو مفتی صاحب، سارے عمل زندگی پہ کر، سنیے زندگی پر کے سارے عمل کون سے عمل پہ برباد ہو جاتے ہیں؟ اسلام میں ایک ایسا عمل بتائیے جس پہ سارے عمل چلے جاتے ہوں، کیا بات کر رہے ہو مفتی صاحب؟ ارے ابو بکر اور عمر کے سارے عمل برباد ہو جاویں، ایسی کون سی غلطی ہو سکتی ہے دنیا میں؟ آپ شرعن بتائیے ایسی کون سی غلطی ہے جس میں سارے عمل چلے جائیں زندگی کے سوائے کفر کے؟ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ قرآن کو کھلواڑ بنا رہے ہیں آپ؟ اچھا بالکل، آپ اپنی دلیل کی دنیا میں قرآن کے خلاف بولیں گے؟ میں پھر اپنی اختیاری غلطی پر بھی نبی کے معاملے میں شریعت اتنی سینسیٹیو ہے کہ اپنی اختیاری غلطی پہ بھی انتہبت اعمالکم کی دھمکی ہے۔ فرق اتنا ہے کہ ان سے چانس دیا جائے گا، ان سے خلاصہ کروا جائے گا، اور آدمی معافی نہیں مانگتا، آدمی کو چانس بلکہ پھر سے دہراتا ہے۔ تو اب وہ وہی ہے مفتی صاحب۔ لیکن آپ نے کہا نا، سنیے میری بات، مفتی صاحب بہت لمبی چل رہی ہے، مفتی صاحب آپ سے گزارش ہے، دیکھیے کوئی ایک ایسا عمل بتاؤ، نہیں خالی ایک عمل میرا سن لو، میں آپ کو بتا دیتا، آپ نے کہا نا شریعت کے اندر کوئی ایک ایسا عمل بتاؤ جس کی وجہ سے کفر کے علاوہ سارے کے سارے اعمال حبط ہو جاتے ہیں۔ کیا شریعت میں کوئی ایسی حدیث یا کوئی ایسی قرآن کی آیت ہے یا نہیں؟ برابر، بولیے ہلو بولیے ایک منٹ رک جائیے۔ ہاں بولیے مفتی صاحب، جانے دیجئے، جواب ریڈی ہے، پہلے سے پریشان ہو جائیں گے آپ۔ مفتی صاحب کیا جواب ہے بتاؤ؟ آپ نہیں بول دیجئے، آپ کو وہ ٹینشن نہ ہو، بولیے، آپ جو بولنے جا رہے ہیں بول دیجئے۔ نہیں بتاؤ نا کیا جواب ارے بھائی بول دی، نہیں آپ بولیے، پلیز بولیے، پھر وہ جو الزام لگتا ہے سنتا نہیں ہے، وہ الحمدللہ اسی میدان میں گزری ہے، اگلا کیا کہنے والا ہے، جیسے شطرنج والا رہتا نا، بول دیجئے بنداس۔ دوسرا عمل بتائیے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب تو جو ہے نا، حبد اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، جو قرآن کی آیت کے اندر آیا ہے نا، ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، قرآن کی جو سورہ حجرات کی آیت پڑھ رہے ہو نا، اس کی دو قسمیں ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے حبط اسقاط، ٹھیک ہے، بولیے نا، میں کہاں خود بول رہا ہوں، اور ہاں، اور اس کے یہ جو ہے نا، یہ دیکھیے مفتی صاحب آپ کی بات کا جواب میں ہی دے لیتا ہوں کہ بہت سارے، سنیے، بہت سارے ایسے اعمال ہوں گے چلیے جس پہ پورے اعمال چلے جاتے ہوں گے، لیکن اس وقت جو حرکت جو حضرت ابوبکر اور عمر سے صادر ہوئی ہے نا، اس پر بھی یہی حکم ہو رہا ہے، فی الحال اس حکم کی بات ہے، تو کفر کا حکم لگے گا اس کے اوپر۔ ارے بھائی سنیے او بھائی سنیے، آپ کی بات میری منہ میں دیں گے تو نہیں چلے گا۔ میں نے کہا ہے، اب سے ہماری بات شروع ہوئی تھی کافر کے کفر، سنیے ہماری بات شروع ہوئی تھی کافر کی گستاخی، جی جو بالکل اللہ کے انبیاء کی کافر کرے گستاخی اور مومن کرے، تو میں نے کہا مومن میں ہی لے رہے ہیں ہم ساتھ کی گستاخی کو۔ میں نے سنیے، میں نے ہاں میں آپ کو پوری بات، ارے بھائی پوری، ہاں سنیں، ہاں مسلمان کرے گا مفتی صاحب، ہاں وہی کہہ رہا ہوں، اس لیے تو حضرت ابوبکر، اور سنو بھائی، ارے ہاں وہ آپ کتنا بھی چلاؤ، جواب دے چکا ہوں میں، وہ پورا جواب دے، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں نے جو کہ ایمان کی حالت میں ہم نبیوں کے بارے میں اتنے سینسیٹیو ہیں کہ عمر اور ابوبکر جیسے بے مثال عاشق بے اختیاری طور پہ غلطی کریں تب بھی ان کو دھمکی ہے، اور اس میں
काहे की अंतहबत अमाल, तुम्हारी जिंदगी भर के अमल चले जाएंगे, जीरो। अरे जिंदगी भर के अमाल चले जाएंगे तो कुफ्र की यहाँ पर कैसा? अरे सुनो, अरे भाई, हाँ हाँ, अरे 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 रुको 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 रुको, कुफ्र थोड़ी लिखा है। अरे रुको रुको, नहीं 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 हो रहा, ये आपके कहने से थोड़ी होगा, आपके कहने से। अंबिया की तौहीन सुनो, अंबिया की तौहीन, अरे सुनो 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 भैया सुनो, अंबिया की तौहीन एक तो यकीनी तौर पे कुफ्र है, फर्क ये इख्तियारी और बे इख्तियारी, बे इख्तियारी पे भी ये सजा। अरे सुनिए, ये फर्क नहीं है क्या? अरे भाई मैं थोड़ी पैदा कर रहा हूँ, अरे मैं थोड़ी, आपने जितेंद्र नारायण त्यागी, सुनिए, आप जितेंद्र नारायण त्यागी और दूसरों की जो मिसालें दी थी, मैंने डायरेक्ट काब बिन अशरफ की दी। काब बिन अशरफ जब अल्लाह के नबी की गुस्ताखी करेगा, तावील, ये काब बिन अशरफ का वाकया तावील है, काब बिन अशरफ का वाकया तावील है। अल्लाह के नबी के गुस्ताखों का कत्ल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु, सुनिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर तावील के गुस्ताखी की। क्या आप काब बिन अशरफ? अरे भाई सुनो ना, ओ सुनो सुनो, आप आपकी बात मेरे मुंह में डाल रहे हो बार बार, मुफ्ती साहब बार बार, पता नहीं आसपास कौन है उसको सुनाना आप चाह रहे हो। अरे भाई पता नहीं आसपास कौन है उसको सुनाना चाह रहे हो, मुझे नहीं, आप सुनो। मुफ्ती साहब, तो मैं उसके कुफ्र को जितेंद्र नारायण त्यागी से नहीं दे रहा हूं, मैं अबू बकर और उमर के अमल से दे रहा हूं, सुनिए। लेकिन अबू बकर और उमर, सुनिए, अरे भाई सुनिए, मुफ्ती साहब आप चिल्लाते रहिए, मुफ्ती साहब चिल्लाते रहिए। साद ने अंबिया की गुस्ताखी की है, साद ने अंबिया की, भाई सुनो, साद ने अंबिया की गुस्ताखी की है तो दारुल उलूम देवबंद ने लिख के दिया है, ये तो मैं भी कहता हूँ। तो बस खत्म। अब सुनिए, फिर हुजूरात पे आ जाते। तो इसमें अस्तगफार लाजमी है, गैर इख्तियारी पे भी। अब जब नहीं करेगा तो कुफ्र ही का हुक्म लागू होगा यकीनन। जब अगले को एहसास, सुनिए, बे इख्तियारी में भी माफी मांगनी पड़ेगी। मैं ये पूछ रहा हूँ कि क्या कुफ्र करने, गुस्ताखी करने से फौरन कफिर हो जाएगा? यकीनन हो जाएगा। फतवे के अंदर, सुनिए, फतवा आवाम के लिए होता है, अमल, सुनिए। अरे भाई सुनो, मर्डर करते ही खूनी हो जाएगा, अदालत के फैसले की जरूरत नहीं है। चोरी करने पे चोर हो जाता है, बातें मत घुमाओ। जिना करते ही जिनाखोर हो जाता है। शराब, सुनिए मुफ्ती साहब, ये ना, ये जो आपने जो लिटरेचर पढ़ा है ना, 40 साल का होने का हजम होगा। शराब पीने पे ही शराबी हो जाता है, चोरी करने पे ही चोरी हो जाता है। काजी की अदालत में अवामुन नास के लिए फैसले का इंतजार करना पड़ता है। तो जैसे ही कुफ्र करने से कुफ्र हो जाता है। मेरे गलत, ये गलत आपके कहने से क्या होता है? आपके गलत कहने से क्या होता है? उसने अंबिया की गुस्ताखी की, सुनिए, उसने करने में अगर उसकी तावील की जा सकती है तो, अरे भाई तावील क्या, हम तो माफी का ही मौका दे रहे, माफी नहीं मांग रहा। वो तो कह रहा मैं साबित कर रहा हूं। और तकी उस्मानी खुद कह रहे हैं कि उसने गुस्ताखी नहीं की। फिर कहा कि हाँ की, लेकिन मुफस्सिरीन के ये अक़वाल हैं। आप क्या बात कर रहे हैं? उसको चांस दिया जा रहा है, उसकी हम मानते बेइख्तियारी है। चलिए 100% बेइख्तियारी है। तो क्या बेइख्तियारी अंबिया की गुस्ताखी करने की छूट शरीयत ने दी है? अगर होती तो अबू बकर और उमर को क्यों धमकी मिलती कि अंतहबत अमालुकुम, कि सॉरी बाय मिस्टेक, यू आर ओके। ये उम्मत को सिखाने के लिए नहीं मुफ्ती साहब, आप कुरान के खिलाफ डिबेट के लिए, आप कुरान के खिलाफ, आप मुफ्ती साहब, आप डिबेट के लिए कुरान के खिलाफ जा रहे हैं। आप डिबेट की तौहीन के ऊपर जो कुफ्र का हुक्म लगता है ना, वो इस सूरह हुजरात की आयत से नहीं लगता है मेरे भाई। सुनिए, हम, अरे भाई सुनिए, अब सुनिए, आपने जो तबलीग पे जो, सुनिए, इस आयत से हुक्म लगता है कुफ्र का। भाई सुनिए, सूरह हुजरात की आयत से नहीं लगता है हुक्म। भाई मैंने कब कहा? अरे भाई सुनो, इसलिए तो अबू बकर और उमर वाली आयत यूज कर रहा हूं, क्योंकि साद काफिर नहीं है, मोहम्मद साद है वो, देखो, समझे आप? पलट गए, पलट नहीं, सुनिए, अरे सुनिए ना भाई, कैसे पलटे? मैं वही तो कह रहा था, कैसे पलटे? अरे साद को
अरे भाई सुनिए ना, सुनिए, एक बेइख्तियारी गलती हो उस पर माफी का चांस है, और अबू बकर और उमर जैसे बेमिसाल आशिकों से बेइख्तियारी गलती हुई, माफी का चांस दिया गया। यहाँ बेइख्तियारी गलतियां मान रहे हैं ना, लेकिन माफी का मांग रहा है, इसरार कर रहा है, और इस वजह से इसरार कर, अंबिया की बेइख्तियारी गलती पे भी इसरार करने की वजह से काफिर है। अब आप समझे, इतनी लंबी खींच रहे हो यार। बोल रहे हो आप अभी। चलो ठीक है, सलाम भाई, आपसे गुजारिश है आप खोल के आ जाइए, नफ्से तबलीग के खिलाफ हैं या फिर वो गलतियां आप कहेंगे ना मौल साहब, तो फिर उलमा जो आज तबलीग के खिलाफ कोई भी नहीं है। नहीं मौलाना देखिए, तबलीग के खिलाफ कोई भी नहीं है। नहीं है नहीं, वो नहीं, मौलाना तबलीग सुनिए, जमात के खिलाफ है। नहीं तबलीग सुनिए के खिलाफ नहीं है भाई, फिर तो मदारिस में, मदारिस के में, रहमतुल्लाह ने जो मदारिस के सुनिए, शुरू किया है ना, उसके खिलाफ है हम, तबलीग के खिलाफ नहीं है। अब भाई सुनिए, उस काम के खिलाफ है ना आप, मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने जो तरीका शुरू किया उसके खिलाफ है ना आप। हाँ, उसके खिलाफ, उसके हाँ, अंदर तो मौलाना जो अभी जो बिदत मदारिस के लिए ये कुरान की उजरत लेना, कुरान पढ़ाने की उजरत लेना, कुरान पढ़ाने की और नमाज पढ़ाने की उजरत लेना, मौलाना साहब के साथ में आ गए इसमें। नहीं मैं कहाँ आ गया, हम तो इसको जायज कह रहे हैं, लेकिन क्या, सुनिए एक, अरे मौलाना इल्जाम, मौलाना कोई आदमी मजबूरी में कोई काम इख्तियार किया जाए बवजह मजबूरी के जैसे जायज है, जिस तरह ये तनख्वाहें जो लेना, सारी मजबूरियों का दर्जा एक होता है। तो ये जो तनख्वाह लेने वाली मजबूरी बड़ी कि उम्मत को कलमा सिखा, हाँ, अरे भाई आपकी एक आदमी को कलमा नहीं आता, उसको कोई जाहिल कलमा सिखाए, और एक आदमी हट्टा कट्टा, सुनिए, एक आदमी हट्टा कट्टा कमाने के, भाई एक आदमी हट्टा कट्टा कमाने के लायक है, फिर भी एक आदमी, अरे मुफ्ती साहब, अरे मुफ्ती साहब, ओ मुफ्ती साहब के दर्जे में होती है। हाँ मुफ्ती साहब, एक आदमी को कलमा नहीं आता है, उसको कोई जाहिल जाके कलमा सिखा रहा है, जैसा आता है वैसा, और एक हट्टा कट्टा कमाने पे कादिर है, फिर भी कुरान की उजरत ले रहा है, फिर भी नमाज पढ़ने की उजरत ले रहा है, तो मजबूरी की कौन सी किस्म ज्यादा बड़ी है क्या मुफ्ती साहब? अरे मुफ्ती साहब, तुम जैसे नादानों की वजह से पूरे सारे शोबे, लोगों की वजह, सारे शोबे के कपड़े उतर जाएंगे मुफ्ती साहब, समझे? मुफ्ती साहब सारे शोबों के कपड़े उतर जाएंगे। नहीं बना रहे ना मुफ्ती साहब, अपने बच्चों को आलिम इल्म दीन नहीं सिखा रहे हैं ना। कौन नहीं सिखा रहा? मालदार लोग हैं जो अपने बच्चों को इल्म, कौन नहीं सिखा रहा? अरे कौन नहीं सिखा रहा? आप जैसे लोगों का जो जहन बना हुआ है ना, अरे भाई मुफ्ती साहब, लोग जो है ना अपने मुफ्ती साहब, दीन से दूर रख रहे हैं। मुफ्ती साहब, तुमको वही आती है साथ की तरह, मेरा बच्चा तो हाफिज कुरान बन रहा है। ये जो इल्जाम लगाया है, कौन सा इल्जाम? आपने जो ये इल्जाम लगाया है कि उजरत ले, हाँ तो मुतकद्दिमीन ने हराम का है। मैं, और सुनो मुफ्ती साहब, तुमने यार डायलॉग सीख लिया है, आप हराम का है, तो मुताखिरीन ने क्या किया? मुताखिरीन ने मजबूरी में नाजायज अमल को जायज करार दिया, एक बिल्कुल नाजायज, बिल्कुल कुरान और तो उसके ऊपर तंज क्यों कर रहे हो आप? तो फिर आप तबलीग को सारे लोगों ने जायज किया, आप क्यों? अरे सुनो, तो आप क्यों मौलाना इलियास जबकि तबलीग जिसको सबने जायज कहा उसको कह को हराम कर रहे हो? हम तबलीगी जमात की गुमराही, हाँ नहीं, गलत बात, अरे गलत बात, तबलीग जमात जो होते तो आप आलिमी न बनते, आप मुफ्ती न बनते, बम्बई के मोहम्मद अली रोड के भाई होते, भाई आप भाई होते, आप तबलीग जमात होती तो हम जैसे बिला मुबालगा करोड़ों लोग मुर्तद होते। तो मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू मुतकद्दिमीन ने, अरे मुफ्ती साहब, अरे मुफ्ती साहब, हर आलिम का ज़मीर जानता है, उसका इल्म जानता है कि कुरान की सुनो, कुरान की लोगों को गुमराही फैलाने दो। लोगों को क्या गुमराही फैली? मतलब है क्या गुमराही फैली? आप तबलीग जमात के नतीजे में आलिम बने, गुमराही फैली। और मुफ्ती साहब, आपके वालिद साहब तबलीग में जुड़े और आपको मुफ्ती बनाया, या तबलीग के नतीजे में गुमराही फैली? क्या बातें करते हो, होश में हो? नहीं जाएगा। हाँ, उसके बाद गुमराही फैल रही है, उससे रोका नहीं कौन सी? तो मदरसों में लवातात फैल रही है, मदरसों में कमीशन के चंदे हो रहे हैं, और सबसे बड़ी बात ये नाजायज नमाज पढ़ाने का पैसा जो सुनिए मुतकद्दिमीन ने और कुरान और हदीस ने नमाज पढ़ाने की और कुरान की उजरत हराम का है, फिर भी उम्मत मजबूरी में जायज की है,
जबकि मौलाना इलियास साहब के काम को तो मौलाना इलियास साहब के काम को तो उस जमाने के तमाम उलमा ने इत्तेफाकन सही कहा है, नतीजे में करोड़ों मुर्तद होने से बचे। के अंदर मुतकद्दिमीन के अंदर जो सहाबा जो है बैतुल माल से जो रकम लेते थे, क्या उसको आप जायज समझते हो? वो नमाज पढ़ाने का और कुरान पढ़ाने का लेते थे क्या? कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा। ओ मुफ्ती साहब, ओ मुफ्ती साहब, अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हुकूमत की तरफ से जो पैसा आता था, तब वो अमीरुल मोमिनीन थे, उनको जो पैसा हुकूमत की तरफ से आता था, तो क्या आप उसको जायज? वो नमाज पढ़ाने का कुरान का था क्या? ओ तुम, वो तो हजरत अबू बकर को मिलता। ओ सुनो सुनो, अरे भाई सुनो, ए मुफ्ती साहब, ओ कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, वो तो खुद सुनिए। अरे भाई सुनो सुनो, छोड़ो सब दीन का सौदा नहीं हो, सुनिए। अरे भाई सुनो, वो तो अल्लाह के नबी खुद, अरे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ओ भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद का 5वां हिस्सा रहता था माल में। अरे 5वां हिस्सा माल में खुद नबी का रहता था, माले गनीमत में। हजरत अबू बकर ने भी तनख्वाह ली है क्या नमाज पढ़ाने? और सुनो कहीं की ईद, अरे सुनो, अल्लाह के नबी ने डांटा ना उबई इब्ने काब को डांटा ना, उबई इब्ने काब को डांटा। बात कुरान की उजरत की हो रही है। अरे सवाल ही नहीं। अरे वो हंसने से क्या होगा मुफ्ती साहब? अरे मुफ्ती अरशद साहब, अब तो माशाल्लाह मुफ्ती अरशद साहब यूट्यूब पे आकर, मुफ्ती अरशद यूट्यूब पे आकर देवबंद से भी होशियार हो गए, बिंदौरी टाउन से भी होशियार हो गए, सलीमुल्लाह खान से भी होशियार हो गए, मुतकद्दिमीन उलमा से भी ज्यादा होशियार हो गए। अरे मौलाना साहब कम से कम आलिम है, आप आलिम की नहीं मतलब अरे वाह वाह वाह, ये आलिम की नई डिग्री है, कम से कम मतलब सूद को भी हलाल देवे, खिंजीर को भी हलाल देवे, नबी की गुस्ताखी करे से डिग्री हो तो आलिम है। शाबाश, तुम्हारी समझ के हिसाब से। अरे तो आपकी समझ, आप उसको आलिम कह रहे हो, बन जाओ सादियानी। मौलाना सबसे पहले चेक कर लो, सादियानी हो या शुराई हो या तबलीग के दुश्मन हो या देवबंदी हो या देवबंद के खिलाफ हो, सुनो तो सही, या मुतकद्दिमीन के हिसाब से हो और मुतकद्दिमीन के खिलाफ हो, क्या हो? अपना बोर्ड ठीक कर लो मौलाना। अहलुस सुन्नत वल जमात हूं, आप जो है तबलीगी जमात के अंदर लगकर मौलाना साहब का रद्द करते इतना गुलू आपके अंदर आ गया। अरे भाई मैं मौलाना साहब के खिलाफ कोई भी कहे, हाँ गलत बात। अरे जुल्फिकार के खिलाफ औरतों के साथ पकड़ा गया, इसलिए मेरी मुखालिफत है। जुल्फिकार औरतों के साथ पकड़ा गया और मेरा हर उस, सुनिए इस वजह से मुखालिफत थोड़ी है। अरे हाँ मैं जवाब सुन, ये आपके इस आखिरी इश्काल का जवाब दे दूं। साद का जो भी हिमायत दे करे, ये उसके नाहक होने में कोई शक बचता ही नहीं है। साद का मादरे इल्मी जिसको गुमराह कहे और वो उसका साथ दे, यकीनन वो शक के दायरे में आएगा। मैं यकीनन ऐसा ही है, आपके इंसान मैं खुद कबूल करता हूं कि मादरे इल्मी ने एक आदमी को गुमराह कहा और उस आदमी का कोई साथ दे रहा है, यकीनन वो गुमराह है, यकीनन उसके किरदार में शक है, मैं खुद कबूल कर रहा हूं। इसीलिए तो कि जुल्फिकार तो इतना बड़ा आदमी समझा जाता था, ये कैसे देवबंद के खिलाफ जा रहा है? चेक करो तो औरतों के साथ लफड़ा और चीटिंग पकड़ी गई। तकी उस्मानी साहब कि इतना बड़ा आदमी और साद को दुआएं दे रहा है और अइम्मा अरबा जैसा इख्तिलाफ कह रहा है और झूठ बोल रहा है कि साद ने तौबा। चेक करो तो सरकारी मुल्ला निकले, पुरानी हिस्ट्री खोली तो यकीनन ऐसा ही है मुफ्ती साहब, ऐसा ही है। ठीक है, चलिए गलत कैसे कह रहा हूं यार, कुछ भी आप गुलू बोल देते हो, गलत बोल देते हो, आप दलील से बात करो ना, आलिम हो। चलो ठीक है मुफ्ती साहब, आज के लिए काफी है। आपसे गुजारिश है, देखो तबलीग के खिलाफ जाओगे ना हमारी जद में आ जाओगे, तबलीग के खिलाफ जाओगे, तबलीग सुनो मुफ्ती साहब, उस्मानी साहब भी गुमराह, सुनो, अरे भाई गुमराह यानी सुनो मेरे कहने से, ये खवारिज वाला, अरे भाई सुनो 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 सुनो, अरे सुनो सुनो मुफ्ती साहब, ओ मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब कुछ भी बोलो, साद का साथ मौलाना, ये हदीस से आपने सिखाई है हमको कि मन तशब्बह भी कौमिन फहुवा मिनहुम, जो साद का साथ दे, अल्लाह की कसम वो गुमराह है। अरे बड़े मदरसे में सिखाते हो, कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपने इमाम बाकिर से कहा कि कता रहमी करने के साथ भी मत चलना,
قطارے نہیں والے ساتھ نہیں تو ورنہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاؤ گے. یہ تم ہی سکھاتے ہو اور خود پہ آتا ہے تو ساتھ کا ساتھ دینے والے کو بھی علامہ بنائے پھرتے ہو کیونکہ تمہاری گینگ کی ہے, تمہاری گینگ کی ہے. یقیناً پھر ہم بھی الزام لگاتے ہو. مفتی صاحب سیدھی سی بات ہے, سنو, تبلیغ کے کام کی مخالفت کرو گے ہماری زد میں آؤ گے, اور جتنوں نے کی نا تبلیغ کا کام زندہ ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل سن لو, اس کام میں جڑے ہوئے لوگ ان کو دنیاوی کمائی سے الحمدللہ پاک ہے, اور تبلیغ کی بنیادی شرط ہے کہ اس کام جو تبلیغ وہی تبلیغ ہے جس کے بدلے میں اجرت نہ چاہی جائے. تبلیغ کے اندر بہت 2-3 ذمہ دار ایسے ہیں جنہوں نے اپنی شہرت کی جیسے مال کمایا, سنو مال کمایا, اللہ نے ان کو اٹھا کے پھینک دیا کام سے. اور سنو مفتی صاحب, اگر آپ کو آخری بات ہے تبلیغ کی مخالفت, یوسف کی مخالفت کرنا, یوسف کی مخالفت کرنا مولوی صاحب, تبلیغ کی مخالفت کرو گے. آئے تھے یہ مال غنیمت کے اندر لوگوں کو تقسیم کیا گیا, یہ جائز ہے یا نہیں؟ ارے بھائی سنو نا مفتی صاحب, تمہاری چونچ ہمارے ٹاپک میں ڈوبتی نہیں. مولا مفتی صاحب بات بدل کرنے سے فائدہ نہیں. میں آپ کو وارننگ دے رہا ہوں بھائی کہ جتنوں نے تبلیغ کی مخالفت کی اور بلکہ تبلیغ میں رہ کے تبلیغ کا استعمال اپنے مال کمانے کے لیے کیا, اللہ نے ان کو ذلیل کیا ہے. لکھ لو, آپ سے گزارش ہے یوسف کی غلطی بولنا تبلیغ کے لیے متنفر کرو گے تو اگر اللہ نے حیات رکھی تو میرا قول آپ کو اس دن آئے گا جس دن ذلت اس مخالفت کی جیسے آپ کو لگے گی. میرا الفاظ یاد رکھ لینا, اس چھوٹی سی زندگی میں چیز دیکھی ہے آپ کی. ذلت سے ڈرتے نہیں ہیں, ہاں وہ ڈرتے نہیں تھا, فرعون بھی ڈرتا نہیں تھا. نہ ڈرنا الگ بات ہے, اللہ کے عذاب سے کوئی نہ ڈرے. مفتی ارشد صاحب جماعت بدعات پھیلا رہی ہے. ہاں بہت اچھا, سب سے بڑی بدعت آپ ہو, سب سے بڑی بدعت واقعی میں. تو پھر میں مانتا ہوں تبلیغ جماعت بدعت پھیلاتی کیونکہ اس کے نتیجے میں مفتی ارشد پیدا ہوا. نہ مفتی ارشد کا ابا تبلیغ جماعت میں جڑتا, نہ اس کے ابا اس کو مفتی بناتے, نہ یہ مفتی بنانے والی اور یہ لاکھوں کی تعداد میں علماء بنانے والی بدعت پیدا ہوتی. ٹھیک ہے جی, چلیے السلام علیکم.